بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو ویورز فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اسی طرح خوش رکھے اور خیریت سے رکھے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل. ہم اپنی اس کلیکشن میں ہمارے ویورز کو، ہمارے فرینڈز کو بہت ہی خوبصورت، بہت ہی زبردست سی ڈریسز دکھا رہے ہیں. کیجول ڈریسز ہیں، بہت ہی خوبصورت سی یہ فراکس میں ہیں، بہت ہی زبردست سی ہیں، ڈفرینٹ اسٹف میں ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں ہیں، بہت ہی بیوٹیفل اور امیزنگ سی یہ کلیکشن ہے. یہ آئیڈیا بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی خوبصورت آئیڈیا ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں. اس میں آپ کو اسکیٹر ڈریسز بھی ملیں گی، بہت ہی خوبصورت سی ہیں، بہت ہی زبردست سی یہ کلیکشن اور آئیڈیا ہے. آپ لوگ اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. آپ لوگوں کو ہماری یہ کلیکشن اور آئیڈیا بہت ہی پسند آئے گا. تو بس اگر آپ لوگ اپنی پسند کے ان مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ ہمارے چینل پر آ کر ہمیں اپنی پسند اور بتائیں کہ آپ کس ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں. ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کی پسند کے ان مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آئیں جو آپ لوگوں کو پسند آئے. آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا آپ لوگوں کو کیسا لگا ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ کلیکشن اور آئیڈیا کیسا لگا. ہم آپ لوگوں کو اس کلیکشن میں کیجول ڈریسز دکھا رہے ہیں. آپ لوگ میکسی ڈریسز بھی بول سکتے ہیں، شارٹ ڈریسز بھی بول سکتے ہیں. اس میں ڈفرینٹ ٹائپس کی کلیکشن ہے جو بہت ہی خوبصورت اور زبردست ہے، بہت ہی زبردست سی ڈیزائننگ میں ہے، ڈفرینٹ اسٹف میں ہے، ڈفرینٹ اسٹائلس میں ہے، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے یہ کلیکشن ہے. یہ آئیڈیا بہت ہی زبردست اور امیزنگ سا ہمارے ویورس کو دکھایا جا رہا ہے. اس میں آپ کو شفون فیبرک میں بھی ملیں گے، ڈفرینٹ فیبرک میں دکھائی جا رہی ہیں. آپ لوگ اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. آپ لوگوں کو بہت ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو دکھائی جا رہی ہے ہماری اس کلیکشن میں. بہت ہی زبردست سا یہ آئیڈیا دکھایا جا رہا ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے ہماری کلیکشن سلائڈز پہ چل رہی ہے جو بہت ہی خوبصورت اور یونیک سی ہے، جو بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائننگ میں ہے. آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ٹائپس میں ڈریسز دکھائی جا رہی ہیں، کیجول ڈریسز. آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی ہماری یہ کلیکشن اور آئیڈیا. تو ویورز فرینڈز، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ لوگ یوٹیوب پہ جائیے گا، ہمارے چینل کا نام سرچ کیجیے گا اور ہمارے چینل پر آ کے ہمیں کمنٹس کے ذریعے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ کلیکشن اور آئیڈیا کیسا لگا. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ کلیکشن اور آئیڈیا بہت ہی پسند آنے والا ہے. ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے بہت ہی محنت اور محبت سے فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپس کی ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آتا ہے جو بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سی ہوتی ہیں. آج کی ہماری کوشش بھی یہی تھی کہ ہم اپنے ویورز کو، اپنے فرینڈس کو ان کی پسند کے مطابق ویڈیوز دکھائیں. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی یہ آپ لوگوں نے ہمیں ضرور بتانا ہے، فیڈ بیک دے کے، کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو اور آئیڈیا کیسا لگا. ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے اسی طرح اور بھی بہت بہترین، بہت زبردست اور فیشن سے ریلیٹڈ منفرد ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آتا رہے گا. آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے. ملیں گے آپ لوگوں سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.